ভৌগোলিক দিক থেকে বাংলাদেশ স্বাধীন সমুদ্র বাণিজ্য করার জন্য কোনো দেশের উপর নির্ভরশীল নয় তাছাড়া এমন একটি অবস্থানে রয়েছে যেখানে ভারত ও বাংলাদেশের ভৌগোলিক অবস্থানের নিকট ধরাশায়ী তাছাড়া বাংলাদেশের বিশাল জনসংখ্যা রয়েছে অর্থনৈতিক সেক্টরেও ভালো করার সুযোগ রয়েছে বাংলাদেশ যে কেন এখনো পর্যন্ত আঞ্চলিক পরাশক্তি হতে পারল না এটাই বড় প্রশ্ন আসসালামু আলাইকুম ভিউয়ার্স আমি হুয়া ইহসান খান আর আপনি দেখ रहे हैं YouTube চ্যানেল ইহসান রিঅ্যাকশন বিদায় ইহসান আমি উম্মীদ করতে হুম আপনি যাহা ভি হোগে انجوائے کرتے ہوں گے مزے میں ہوں گے اور فٹ فاٹ ہوں گے آپ کو بتائیں کہ جو ویسٹرن میڈیا ہے نا اور یورپین میڈیا ہے وہ اس کے اوپر ایک بڑی مستند ریپورٹ لے کر سامنے آیا ہے کہ بنگلہ دیش مائنر پار بننے چاہ رہا ہے بنگلہ دیش ساؤتھ ایشیا میں ایشیا کی پار بننے جا رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب تک جو بنگلہ دیش ہے اس نے مائنر پار بن جانا تھا اگر انیس سو اکتر والا واقعہ نہ ہوتا اگر انیس سو سینتالیس سے ہی بنگلہ دیش الگ سے ہی ملک ہوتا یعنی پاکستان اور بنگلہ دیش اکٹھے نہ ہوتے تو اب تک بن جانا تھا اس کی مین وجہ انہوں نے بتائی ہے انیس سو اکہتر کی وار اس میں نقصان بہت ہوا ہے اور دوسرا آپ کو یہ بتائیں کہ جو مائنر پار اور اس کی جو کیٹیگری ہیں اس کو کس طرح سے ڈیوائیڈ کیا گیا ہے یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں سپر پار مائنر پار اور یہ میجر پارک ہوتی ہے دیکھیں یہ جو پاور ہوتی ہیں نا سپر پاور جیسے امریکہ ہے اور دوسرے نمبر پر میجر پاور آتی ہیں اور تیسرے نمبر پر مائنر پاور آتی ہیں جو سپر پاور ہوتا ہے وہ تو پتہ ہے پوری دنیا کے اندر اس کی چلتی ہے روپ دبا ہوتا ہے جیسے امریکہ ہے اور میجر پاور میں جس طرح چائنا ہے فرانس ہے انڈیا کو کہہ لیں اور اسی طرح کسی حد تک اس میں فرانس بھی وہ بھی ہے سوری رشیا بھی ہے لیکن میں آپ کو بتاؤں گا کہ مائنر پار اب دیکھیں مائنر پار جو ہوتا ہے اس کی اپنے کنٹیننٹ کے اندر اپ جس طرح سب کنٹیننٹ کے اندر اب بنگلہ دیش کی پار ہے کیونکہ کلی بھی اگر ہم بات کریں اور پھر آپ آپ دیکھیں کہ جو ان کا ملٹری کو کس طرح سے وہ سٹرونگ کر رہے ہیں اس کو بھی اگر ہم دیکھیں تو وہ بھی اب مطلب مائنر پار کی طرف جا رہے ہیں چائنہ اور انڈیا کو اگر بیلنس کر کے دیکھیں تیسرا ملک اگر آپ کو کوئی ملے گا تو وہ بنگلہ دیش ہی ملے گا پاکستان دیکھیں آ, ملٹری کے طور پر آ, بنگلہ دی... سے بہت مضبوط ہے اور لیکن کلی کہیں نہ کہیں بہت پیچھے نظر آتا ہے اس بات کو تو آپ مانیں یا نہ مانیں یہ ہے ایسا بھی لیکن اب جو ویسٹرن ایکسپرٹس ہیں ان کا جو میڈیا ہے وہ اس کے اوپر کیا بات کر رہے ہیں وہ رپورٹ کیا ہے وہ ویڈیو آپ کے لیے اس میں کہتا ہوں کہ پہلے وہ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں پھر ہم اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کریں گے کیسے بنگلہ دیش جیوگرافیکلی ایکانومیکلی اور جو ایکانومی گروتھ ہے وہ بنگلہ دیش کی کیسے گروتھ کر رہی ہے بڑھ رہی ہے اب بنگلہ دیش کیسے جو مائنر پار ہے اس کی طرف بڑھ رہا ہے اور وہ تیزی کے ساتھ جا رہا ہے اور اس کے اوپر جو ویسٹرن انالسٹ ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں یہ رپورٹ ہے جی ہمارے پاس

অর্থনৈতিক সেক্টরেও ভালো করার সুযোগ রয়েছে বাংলাদেশ যে কেন এখনও পর্যন্ত আঞ্চলিক পরাশক্তি হতে পারল না এটাই বড় প্রশ্ন কারণ বহুমুখী সুযোগ থাকার পরেও আঞ্চলিক ভূরাজনীতিতে বাংলাদেশের গুরুত্ব খুবই কম তবে বাংলাদেশকে যদি আঞ্চলিক শক্তি হয়ে উঠতে হয় তবে ভূ রাজনৈতিক ভারসাম্য থেকে বেরিয়ে আসতে হবে অর্থাৎ কখনো চীন কখনো মার্কিন যুক্তরাষ্ট্র এই নীতিমালা দু হাজার তিরিশ সালের মাঝে বন্ধ করতে হবে আর এজন্য অর্থনৈতিক বৈচিত্র্য থাকা প্রয়োজন যাতে সামান্য হুমকি আসলে অর্থনৈতিক ভঙ্গুরতা না হয় বর্তমানে বাংলাদেশের অর্থনীতি এমন যদি মার্কিন যুক্তরাষ্ট্রের নিষেধাজ্ঞা নিয়ে আলোচনাও করে তবে বাংলাদেশের শেয়ার বাজারে ধ্বজ দেখা দেয় তাছাড়া পোশাক শিল্পের উপর নির্ভরশীলতা কমিয়ে আনতে হবে আর সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ সামরিক শক্তির দিকে মনোযোগ দিতে হবে পাশাপাশি ওই সকল দেশকে বার্তা দিতে হবে যারা মিয়ানমারের সঙ্গে ভালো সম্পর্ক রাখে আবার অর্থনৈতিক সুবিধার জন্য বাংলাদেশকেও পাশে চায় তাদেরকে যে কোনো একটি অপশনকে বেছে নেওয়ার সুযোগ দিতে হবে জাপানের মতো দেশ যারা একমাত্র ভৌগোলিক কারণে মিয়ানমারকে বাংলাদেশের চেয়ে অধিক গুরুত্ব দেয় অথচ বাংলাদেশের বাণিজ্য সেক্টরে রীতিমতো বিশাল সুবিধা নিচ্ছে জাপান একই কথা প্রযোজ্য রাশিয়ার জন্য রাশিয়া মিয়ানমারকে সকল ধরনের সহযোগিতা দিচ্ছে তবে বাণিজ্য করার জন্য বাংলাদেশের দিকে অগ্রসর হয় চীনের অবস্থানকে মূল্যায়ন করা যেতে পারে কারণ দেশটি এখন প্রায় একক পরাশক্তি হওয়া দূরে সবচেয়ে এগিয়ে বাংলাদেশ তখনই এটি করতে পারবে যখন সামরিক শক্তিতে মনোযোগ দিবে বেশ কয়েকটি ভারী সমরস্ত অন্তর্ভুক্ত হলে বাংলাদেশ আঞ্চলিক পরাশক্তি হিসেবে গুরুত্ব পেত সরকারের পরিকল্পনা ফোর্সেস গোল টোয়েন্টি থার্টি বাস্তবায়ন হলেই সেই মর্যাদা পেত বাংলাদেশ তবে যেভাবে কাজ হচ্ছে তাতে দু হাজার একচল্লিশ সালেও তা বাস্তবায়ন হবে কি না তা বলা কঠিন তবে আশা করা যায় বাংলাদেশ আজ না হলেও আগামীকাল অবশ্যই আঞ্চলিক পরাশক্তি হিসেবে এই অঞ্চলে প্রভাব বিস্তার করবে আমাদের ভিডিওটি পছন্দ হলে আমাদের সমর্থন করতে সঙ্গে থাকুন ভালো থাকবেন সবাই দেখা হবে পরবর্তী কোনো ভিডিওতে ویورس آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہے کہ بنگلہ دیش اب سپر پار پھر میجر پار اور پھر مائنر جو پار ہے اب سب کنٹیننٹ کے اندر ایشیا کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ اب بنگلہ دیش بننے جا رہا ہے اس کو کوئی نہیں روک سکتا حتیٰ کہ جو امریکن جریدے ہیں بڑے بڑے جو میگزین ہیں وہ بھی یہ لکھ چکے ہیں کہ بنگلہ دیش دو ہزار چالیس تک نیکس چائنا ہے یعنی yani چائنا کی طرح بنگلہ دیش بھی جس طرح سے اب دیکھیں اس کی اکانومی گرو کر رہی ہے دنیا کی فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی ہے بنگلہ دیش کی جس طرح سے بنگلہ دیش گرو کر رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کو کوئی نہیں روک سکے گا کہ وہ چائنا بن جائے دوسرا ایشیا کے اندر اور بنگلہ دیش نہ صرف ایکانومی کے اوپر زور دے رہا ہے بلکہ اگر دیکھا جائے بنگلہ دیش کی جو آرمی ہے اس کا جو فائر انڈیکس ہے گلوبل فائر انڈیکس میں بھی ان کی رینکنگ جو ہے بہت بہتر ہو رہی ہے اور میانمار سے بھی بہتر ہوتی ہوئی اب نظر آ رہی ایک دو سٹیپ کا ان کا فرق ہے لیکن بنگلہ دیش اپنے آپ کو مضبوط کرتا ہوا اپنے ڈیفنس دیکھیں اپنے آپ کو اپ ڈیفنس کتنا کر رہے ہیں ڈیفنس کے طور پر اپنے آپ کو منوا رہے ہیں یا نہیں منوا رہے ہیں. اب آپ کو دفاعی طور پر اگر آپ کمزور ہیں پیسہ آپ کے پاس اتنا مرضی ہے ایکانومی آپ کی سٹرونگ ہے لیکن آپ کے اوپر کوئی حملہ کر دیتا ہے تو اس پیسے کا بھئی کیا کرنا اب رشیا کو دیکھ لیں رشیہ کے پاس اب دیکھیں کیا نہیں ہے سب کچھ ہے لیکن کہیں نہ کہیں وہ اکانومیکلی کمزور ہے ویک ہے اور اگر بات کریں اس کی آرمی کی ملٹری کی وہ بڑا سٹرونگ ملک نظر آئے گا آپ کو لیکن اس ملک کو میجر پار کہتے ہیں جو ملک اکانومیکلی بھی ٹھیک ہو اور جو جس کی آرمی بھی ٹھیک ٹھاک ہو اور لیکن جس کی اکانومی نہیں ٹھیک آرمی بہتر ہے جس طرح آپ میانمار کو کہہ سکتے ہیں تو وہ ملک کبھی بھی سپر پار کی طرف نہیں جا سکتا نہ میجر پار کی طرف جا سکتا ہے مائنر پار کی طرف بھی حتٰ نہیں جا سکتا اب دیکھیں کہ وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ مائنر پار کے لیے بھی شرطیں دو ہی ہیں یعنی لیے اور پھر آپ ملٹری کے طور پر بھی ایک مضبوط ملک دیکھا جا سکے جس کی فوج بھی مضبوط ہو جس کے پاس پیسہ بھی ہو ایکانومی بھی بہتر ہو تو آپ کا اس کے بارے میں کیا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش کب تک مائنر پار کی طرف قدم تو بڑھا چکا ہے بن جائے گا بتائیے گا کومنٹ سیکشن میں ملیں گے انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ